بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم viewers, welcome back to my channel فريحة كريش شو. امید ہے آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے اور خوش باش ہوں گے. اور آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں فیبولس اینڈ گارجیس موسٹ اٹریکٹیو کراس اسٹچ سینریز, بارڈر سینریز, پیٹرن کے آئیڈیاز. ویورز بہت ہی خوبصورت, اسٹائلش اور اٹریکٹیو یہ ڈیزائنس ہیں سبھی. ویڈیو کو پورا واچ کیجیے, آپ کو پتہ چلے گا کہ آئیڈیاز بہت زیادہ حسین اور زبردست ہیں. اور آپ ان آئیڈیاز کو اس ایمبرائڈری کو کوشن کورس پر بنوا سکتے ہیں یا پھر کسی اور پر آپ کی چوائس کے مطابق بنوانا چاہیں تو بنوا سکتے ہیں. آئیڈیاز بہت ہی پیارے ہیں, بہت زبردست کلیکشنز ہیں, بہت ہی خوبصورتی اور نفاست کے ساتھ جو ہے یہ ایمبرائڈری کی گئی ہے, آئیڈیاز بنائے گئے ہیں. تو اگر آپ یہ ایمبرائڈری کرنا چاہتی ہیں تو کوئی بھی ڈیزائن آپ ایزیلی بنا سکتی ہیں. اور ریکویسٹ کروں گی آپ سبھی سے, اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور آپ بینیفٹ ہماری ویڈیو سے حاصل کر سکیں. اس کے علاوہ ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں, شیئر کیا کریں تمام کانٹیکٹس پہ, تمام سوشل اکاؤنٹس پر, تاکہ باقی تمام لوگ بھی ہمارے چینل سے ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اور فیڈ بیک ضرور دیا کریں. امید ہے آپ اس ویڈیو کو انجوائے کر رہے ہوں گے اور آپ کو یہ آئیڈیاز پسند آ رہے ہوں گے. بہت زبردست ڈیزائنس ہیں, بہت پیاری ایمبرائڈری ہے. مجھے تقریباً تمام آئیڈیاز بہت زبردست لگے, امید ہے کہ آپ کو بھی پسند آئے ہوں گے. تو اجازت دیجیے مجھے, ملتی ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.